representative of Ayatullah Syed al-Sistani, and we are fortunate that he is here amongst us to address briefly, and inshallah ta'ala, you can ask questions from him. And to further elaborate the welcome, I would like Maulana Hadi to please come forward and please ask Sayyid to come to the podium and deliver a speech. Bar Muhammad wa Ali Muhammad Salawat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا حبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يخشى الله من عباده العلماء. ہم سب لوگ نہایت خوش نصیب ہیں کہ ہمارے درمیان ایک عظیم شخصیت موجود ہیں, اور یہ وہ شخصیت ہیں جو حقیقت میں محتاج تعارف نہیں ہیں, اور ان کی جو باقی تمام جو علمی فقہی خصوصیات ہیں وہ سب اپنی جگہ کے اوپر, جو ایک بہت بڑا امتیاز ہے جو ہم سب کے لیے اور جتنے مومنین یہاں موجود ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑا گفٹ ہے, وہ یہ کہ الحمدللہ آپ اردو زبان میں بھی باقاعدہ طور پر فلی کمیونیکیٹ کرتے ہیں, اور ہم قبلہ کو ایک عرصہ دراز سے جانتے ہیں. انگلینڈ میں ہم جب تھے تو تقریباً 5.5 سال, تو اس دوران بھی ہر سال ایک مرتبہ دو مرتبہ آپ کے دفتر میں ہم لوگوں کو بلایا جاتا تھا. ماہ رمضان سے پہلے مبلغین کا جلسہ ہوتا تھا, تو محتاج تعارف نہیں ہے, اور میں آپ لوگوں کے درمیان اور ان کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا. انہی الفاظ کے ساتھ میں بسد عزت و احترام گزارش کرتا ہوں حجت الاسلام والمسلمین آغا سید مرتضیٰ کشمیری سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے نورانی بیانات سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں. وہ کہتے ہیں, فارسی زبان میں ہے, اردو زبان میں ہے, جس کا مفہوم یہ ہے کہ ندیم دوست سے بوئے دوست آتی ہے. تو ظاہر سی بات ہے آپ آغا سیستانی دامت برکاتہو کے, جن کے ہم لوگ مقلد ہیں بڑی تعداد میں, ان کے داماد بھی ہیں اور ان کے وکیل بھی ہیں, تو ان کے چہرے میں ہم لوگ خود آغا سیستانی کو دیکھتے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور مومنین کے قلوب کو مزید منور فرمائیں. بر محمد و آل محمد صلوات. نماز کتنے بجے ہیں؟ ہاں, یعنی ٹائم نہیں ہے بہت. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وافضل الصلاة واتم التسلیم على خاتم الأنبياء والمرسلين وحبيب إله العالمين سيدنا وقائدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الغر الهداة الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس
وطهرهم تطهيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله العظيم في محكم كتابه الكريم: وقفوهم إنهم مسؤولون. صدق الله العلي العظيم. بر محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. ہمارا خوش نصیبی ہے کہ الحمدللہ آپ لوگ سے بھی یہاں ایک ملاقات ہو گئی، اگرچہ یعنی ہم لوگ کے پاس ٹائم میں ڈفرینٹ ہوا کہ پونے آٹھ بجے دروازہ امام باغے کا یا مسجد کا کھلے گا معلوم ہوا نہیں، پونے بارہ بجے پروگرام شروع ہوئے گا، اس لیے ہم لوگ معلّہ ہم تقریباً سات بجے سے تیار تھے کہ آنے کے لیے یہاں تک. بہر کیف ان شاء اللہ خدا تبارک و تعالی ہم لوگ کو آپ کو توفیق دے دے. و البتہ یہ بھی اس مزید فضل کے لیے راجہ ہے مولانا شیخ عباس بغدادی کہ ایک پروگرام الحمدللہ آپ لوگ کے ساتھ بھی بنا، اگرچہ میرے خیال میں ایک دفعہ بھی ہم آئے ہیں یہاں ملے ہیں آپ لوگ سے، ابھی یاد نہیں، ہم بڈھے ہو گئے ہیں، بعض بھی مسائل بھی میرے ذہن سے جاتی ہے، مگر میرے خیال میں ایک دفعہ آئے ہیں. نو بجے نہنا شیخ عباس. ہاں بر محمد وآل محمد صلوات. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وقفوہم انہم مسئولون. دو کلمہ زیاد نہیں ہے، ان لوگ کو کھڑا کرو، ان لوگ سے سوال ہوئے گا، مسئولیت ہوئے گی. اب انسان خیال کرتا ہے کہ بس ایسے جاتا ہے آتا ہے، کوئی اس کے پیچھے نہیں لگتا ہے، اس کے کام کو کوئی کنٹرول نہیں کرتا ہے، ہم لوگ کے ذہن میں یہ آتا ہے، مگر ہم ابھی جب دیکھتے ہیں آج کل جو گورنمنٹوں کا یہاں مثلا دوسرے جگہ سب آپ کو پیچھے رادار رکھا ہے، دیکھتے ہیں کہاں جاتے ہیں کیا کرتا ہے، یہ سب جو انسان ہیں ہمارے جیسا انسان ہیں ایسے چیزوں مختصر قلم آپ کے جیب میں رکھا ہے، وہ قلم آئے گا آپ کے ساتھ جو سی آئیڈیا ہوتے ہیں وہ قلم میں سب ریکارڈ کرتا ہے، جو بات کرتے ہیں جو بولتے ہیں یا مجالس میں آتے ہیں سب، آج کل دیکھیے سب ٹیلی فون آئی فون ہاتھ میں ہیں، سب یہ ریکارڈ ہوتا ہے انسان کے اوپر. تو وہ خیال کرتے ہیں خدا تبارک و تعالی جو انسان کو خلق کیا ہے ایسے کچھ وسیلے یا کنٹرول ان کے پاس نہیں ہے، نہیں، خدا اس کنٹرول رکھا ہے. ما یلفظ، دوسری آیت قرآن کی، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. دو ملک شانے کے اوپر ہے، ایک اس کا نام ہے رقیب ہے، ایک اس کا نام ہے عتید ہے. جو بھی آپ بولتے ہیں ان لوگ کی ڈیوٹی یہ ہے کہ جو آپ کے زبان سے، سیدنا اسمحنا ان اتکلم بالاردو لان بعد سوا عربی تصير طويل القضيه زين، لكن على الاردو مالتي ترى هم واحد يعرف شويه من عنده. جو بھی انسان کے زبان سے نکلتا ہے، خیر ہے شر ہے، یہ لوگ ان کا کام ہے ریکارڈ کرتے ہیں. اب کیا اس کا بات کیا ہے، ان لوگ کی ذمہ داری نہیں ہے، مگر یہ بھی خدا کے فضل و کرم سے یہ بھی مسئلہ ہے کہ یہ جو رقیب ہے عتید ہے یہ جو ریکارڈ کرتا ہے، عتید کو معلوم نہیں ہے کیا ریکارڈ کیا، عتید جو ریکارڈ کیا ہے رقیب کو معلوم نہیں ہے، اگرچہ رقیب وہ عامر ہے عتید کے اوپر، پھر بھی ان کا ڈیوٹی ہے پوچھنا نہیں. جو بولیں گے یہ دو شاہد ہے، یعنی سمجھ جائے ابھی عدالت میں دو شاہد اب لائیں گے، کورٹ میں دو شاہد آپ کے لیے کافی ہے، یہ دو شاہد انسان کے لیے ہے.
اب یہ بھی مسئلہ ہے, دو شفٹ ہے, دن کے لیے دو رقیب و عتید ہے اور رات کے لیے بھی دو رقیب و عتید ہے. اب جو رقیب و عتید دن کا لکھا ہے, جو ریکارڈ کیا ہے آپ کو اوپر, وہ رات والے کو معلوم نہیں ہے کیا ہوا ہے, ہاں نہیں ہے ان کو معلوم ہے دن میں آپ کیا کیا, وہ نو ان کو معلوم ہے رات میں یہ انسان کیا کیا. کیوں؟ خدا چاہتا ہے بندے کو اوپر بچا دے, اس کا کام سب کوئی کو اطلاع نہیں رہے, حتیٰ جو فرشتے ہیں, متوجہ ہو گئے, حتیٰ فرشتہ بھی ایک دوسرے کا جو لکھا ہے, خدا تبارک و تعالی چاہتا ہے یہ امانت رہے لوگ کے پاس, ان کے اوپر ان کو مستور رہے اس باتوں سے, اس گفتگو سے, اس کہنے سے. اب یہ بھی آپ کے ذہن میں رہے, اگر کوئی انسان نیت کی آفرز کی جو ہم آنا چاہتے ہیں یہاں امام بارے کے لیے, وَمَنْ يُزَّى إِلَّا بِالسَّيِّئَةِ, وہ انجام دے دیں گے, اگر دے دیا تو اس کا ایک گناہ لکھے گا, جو خیر ہے دس گناہ انسان کے لیے دس گناہ لکھے گا, مگر شر ہے ایک گناہ لکھائے گا. تو یہ ملائکہ جو ہے جب انسان نیت کرے گا یہ کام کو تو وہی ریکارڈ کریں گے, اور اگر ریکارڈ کر لیا یہ بھی اصلا نہیں مٹ جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ عمل جو آپ کریں گے, اگر سات گھنٹہ فرض کیجئے آپ ایک گناہ کر لیا, ہاں ایک جھوٹ بول لیا, ایک نگاہ حرام کر لیا یا ایک معصیت کر لیا, سات گھنٹہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ٹائم دیا ہے کہ یہ اگر سات گھنٹے کے اندر میں شاید یہ بندہ توبہ کرے گا, چونکہ یہ جو یہاں لکھیں گے وہ نہیں مٹے گا, بالکل رہے گا, یہی فائل میں رہے گا. ملتفت ہو گئے؟ فائل جیسے پناہ بہدا جو سی آئی ڈی میں کچھ کام ہوتا ہے جو لکھتے ہیں فائل میں, آج کل تو کمپیوٹر ہے, بس دباتے ہیں بٹن, نام کا مرتضی کشمیری سب نکل, تو یہ جب یہ سب مگر نہیں کیا, ابھی جب نہیں کیا تو لکھ دو اس کو اوپر ایک گناہ. تو مومنین کرام, مومنات کرام, انسان خیال کرے جو زبان سے نکلے گا کیا ہے, جو کان میں سنے گا کیا ہے, جو آنکھ میں دیکھے گا کیا ہے, جو ہاتھ میں ملائے گا کیا ہے, یہ سب انسان, اب یہ سب اس کا فائل بند ہو جائے گا, روز قیامت آئے گا دیکھے گا یہ سب فائل. جیسے ویڈیو ہے, ابھی آپ یہاں ویڈیو میں لگا رہے, وہ وہاں ویڈیو لگا ہے, وہاں سے وہ ریکارڈ کر رہا ہے, روز قیامت آئے گا, وَكُلُّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا, آئے قرآن یہ, كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اِقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا. اب روز قیامت آئے گا, آپ کو ضرورت نہیں ہے کوئی شہادت, آپ کو وہ ویڈیو ہے جو فلان دن آ گئے ہم لوگ اس امام باغے میں, نکل رہے تفصیل, تو آپ کو پوری زندگانی سے جب سب بالغ ہوئیں گے, یا بلکہ بعض روایات کہتے بلوغ سے بھی پہلے, سب یہ نکلے گا مسلسل شروع, کس وقت حج گیا, کس وقت زیارت کے لیے گیا, کس کے ساتھ ملا, کس وقت گناہ کیا, کسی کو کوسنا دیا, کسی کو خیر کیا, صدقہ دے دیا, خمس دیا, زکوٰۃ دیا, نماز پڑھ لیا, کس جگہ پر نماز پڑھ لیا, کون سی نماز پڑھ لیا, پوری نماز پڑھا ہے یا شکستہ نماز پڑھا ہے, جو گناہ بھی کسی کو مار لیا ہے, کسی کا مال کو کھا لیا ہے, یہ سب تفصیلات اسی ویڈیو میں روز قیامت نکلتا ہے. وَكُلُّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ, ابھی آپ طائر کہہ دیجئے, یہی ویڈیو ہے, فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجْ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اِقْرَأ. ضرورت نہیں ہے کوئی تم کو آپ کو بتلا دے کہ کیا ہوا ہے, کیا کر شہادت کسی کی. اب یہ جب دیکھتا ہے, وہ بابا یہ کیا ہے, کیا مسئلہ ہے, یہ کیا ایسے سب چیزوں میں اوپر لگ گیا ہے,
کہے گا ما لہذا الکتاب, یہ ویڈیو البتہ قرآن کا تھا کتاب, ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ, یہ کیسے ویڈیو ہے جو چھوٹے چیز کو بھی میرے اوپر ریکارڈ کر دیا ہے, ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها. ندا آئے گا خدا کی طرف سے, تم کو اس خیال میں آتا ہے کہ خدا ایسے بس جیسے گائے کو خلق کیا ہے چھوڑ دیا ہے تم کو, جیسے بکری کو خیال کیا ہے چھوڑ دیا ہے, جیسے بھینس کو وہ بھی ان کا بھی حساب ہے, کچھ حساب ہے ایسے بغیر حساب. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. اب دیکھیں گے یہ سب اب کا اعمال مجسم ہے, وہی جیسے ابھی ہمیں بھی بات کر رہے ہیں, جو ہم سب بھی ریکارڈ کر رہے ہیں ملائکہ, یہ بھی روز قیامت نکلے گا کہ اے فلان آیا یہاں ایسے بولا ایسے کہا. اب کسی کو شہادت, کسی کی شہادت آپ کو ضرورت نہیں ہے, اب آپ کا یہ مسئلہ آپ کا ہاتھ میں ہے, یہ مسئلہ چاہتے ہیں خیر آپ کو اوپر لکھے تو خیر کرے, چاہتے ہیں شر پناہ بخدا, اللہ بھی آپ کو عقل دیا ہے کہ یہ عقل سے آپ کام کر لیے, ہاں عقل سے انسان دیکھے سوچ کر, ہاں انا ہدیناہ سبیل اما شاکران و اما کفورا. خدا تبارک و تعالی مجبور نہیں کیا ہے, چونکہ ایک دو فریق ہے یہ علم کلام میں بات کہتے ہیں, ایک فریق کہتے ہیں نہیں اللہ انسان کو خلق کیا بس چھوڑ دیا گائے کا جیسے جہاں جانا چاہتا ہے, وہ ایک کہتے ہیں نہیں مجبور ہے جو کرے گا, یعنی ہم کسی کو مار لیا ہم مجبور تھے اس کے اوپر, کسی کو مثلا یتیم کے سر پر ہاتھ لگا لیا یہ ہم مجبور تھے, کسی کو کچھ دے دیا ہم مجبور تھے. ہم لوگ کا نظر جو اہل بیت کا نظر ہے نہ یہ ہے نہ وہ ہے, وَإِنَّمَا إِنَّمَا أَمْرٌ لَا جَبْرَ وَلَا تَفْوِيضٌ وَلَكِنَّهُ أَمْرٌ بَيْنَ أَمْرَيْنِ. یعنی خدا آپ کو عقل دیا ہے, کہا ہے سوچو یہ راستے میں آپ کی ہلاکت ہے نہ جاؤ, اس راستے میں آپ کا نجات ہے جاؤ, یہ راستے پر جب جاؤ گے دشمن آل محمد کے ساتھ شمار ہوئیں گے, اس راستے میں آل محمد کے ساتھ آپ جئیں گے. بے محمد و آل محمد صلوات. وہ آپ کو خدا تبارک و تعالی عقل بھی دیا ہے, جانور کے پاس بھی عقل ہے, بھینس کے پاس بھی عقل ہے, مگر وہ عقل جو انسان کے پاس وہ نہیں ہے, وہ عقل جو انسان کے پاس تھا انسان نہیں اس کو حلال کر سکتا, اونٹ اتنی بڑی ہے. خدا تبارک و تعالی آپ کے لیے رکھا ہے کہ حلال ہو جاوے, اگر عقل اتنا ہوتا ان کے پاس جیسے انسان کے پاس ہے تو انسان نہیں حلال کر سکتا اپنے لیے, ان کے پاس بھی عقل ہے مگر اس کا عقل کمی ہے کہتے عربی میں, یعنی جتنی ضرورت ہے راستے کو جہاں رہتا ہے جہاں بیٹھ جاتا ہے وہاں تک جانتا ہے, جاتا ہے آتا ہے, کھانا کھاتا ہے پینا پانی پیتا ہے, مگر یہ سب جانوروں آیا گائے آیا بکری آیا کبوتر آیا مرغی آیا بھینس آیا آیا جو حلال, انسان خدا تبارک و تعالی انسان کے لیے حلال کیا ہے ان کے کرامت کے لیے ان کے احترام کے لیے. دیکھیے آپ کو خدا تبارک و تعالی اتنے اتنے بڑے جانور حلال ہوتا ہے آپ کے لیے, آپ کا ایک احترام ہے خدا کے پاس, مگر ایسے بشر ہے جو خدا سے ان لوگ کو شرم نہیں ہے, نہیں سمجھتے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم اس کا احترام کیا, ان کے لیے کرامت دیا, ان کے لیے قدسیت دیا, ان کے لیے بڑی مکانت دے دیا. ہاں تو انسان سوچے کتنا بزرگ مخلوق ہے خدا کے سامنے, ملتفت ہو گئے؟ تو انسان اب سوچے کیسے کام کرے کیسے شروع کرے, تو یہ سب چیز آپ کے اوپر آپ سے سوال ہوئے گا روز قیامت. اگر بھی کوئی انکار کرے گا کہے گا ہم نہیں کہیں گے, ابھی ویڈیو کی ایک مسئلہ ہے, دوسری ہے یوم تشہد علیہم ایدیہم وارجلہم, آپ کے ہاتھ شہادت دے گی, آپ کے پاؤں دے گی, زمین ہاں
زمین جس زمین کے اوپر آپ خدا نہ کریں گناہ کریں گے یا طاعت کریں گے وہ شہادت دے گی. ہاں پوچھے گئے بابا تم لوگ کو کون کہا میرے اوپر, تمہارا تم میرا جسد سے, ہاتھ میری ہے, پاؤں میری ہے, ہاں آنکھ میری ہے, کیسے تم لوگ میرے اوپر شہادت دیتے ہو؟ جواب کہیں گے انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء, ہم لوگ خدا کے اوامر کے تابع ہیں. انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء, خدا ہم لوگ کو, ہم لوگ خدا کے اوامر پر چلتے. تو بھائیو انسان سمجھ جاوے کہ اتنی بڑی مسئولیت ہے انسان کے اوپر, تو خدا فرماتے ہیں وقفوہم, کھڑا کرو ان لوگ کو. ہاں ایسے بقول عربی گوترا نہیں ہے, یعنی جیسے چاہتا ہے انسان کرے, نہیں وقفوہم, کھڑا کرو, انہم مسئولون. اب ایک مسئلہ بھی آپ خوشی کے لیے بولیں گے, یہ بھی ہے کہ وقفوہم انہم مسئولون تفسیر میں ہے, کس چیز کے بارے میں, یعنی یہ ایک مسئلہ جو ہم لوگ بتلایا, وقفوہم انہم مسئولون علی و آل علی کی ولایت کے بارے میں ان لوگ سے, ہم لوگ سے پوچھتے ہیں, یعنی روز قیامت بغیر ولایت علی و آل علی کی ایک قدم انسان سامنے نہیں جا سکتا ہے. اگر ان سے پوچھا سمجھ گئے کہ علی و آل علی کے محب, بابا راستہ تمہارے لیے ہاں راستہ کھلا ہے, جیسے آپ رکھیں گے اپنے گاڑی میں پارکنگ میں, بس وہ کارڈ کو لگائیں گے دروازہ کھل جائے گا. اگر وہ کارڈ صحیح نہیں ہے دروازہ نہیں کھلے گا. تو آپ کے ہاتھ میں جب کارڈ ہے علی کے طرف سے تو آپ کے لیے راستہ کھلا ہے, گئے تو جائیں گے جہاں خدا آپ کے لیے مقصد بنایا ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم لوگ کو کوشش کرنا چاہیے کہ علی و آل علی کے دامن پکڑ لے, اس کے سائے میں ہمیشہ رہیں, خدا کے معصیت نہیں کریں, گناہ انسان نہیں کریں. نہیں کہیے ہم بیٹھے ہیں یہاں کلگری میں, کالگری یہ کشور ہے غیر مسلمان, ہم جو کرنا چاہتے ہیں کریں گے. خواتین بھی کہیں گے ہم لوگ ابھی تو پاکستان میں نہیں ہے, ہم لاہور میں نہیں ہے, ہم پنجاب میں نہیں ہے, ہم سندھ میں نہیں ہے, ہم اسلام آباد میں نہیں ہے, وہاں ہمارا کشور ہے اسلامی کشور ہے, یہاں غیر اسلامی کشور ہے. اپنا حجاب کو اتارے گی, خود ہی کہتی ہم بی بی زہرا کا مثلا محب ہے, بی بی زہرا کی مصائب کو سنتے ہیں, بی بی زہرا کی جو آج کل ان کی خوشی ہے خوشی کرتے ہیں. مگر سمجھ جائیے اے خواتین, اے مومنات, آپ جب سمجھ گئے آپ لوگ کے لیے لیڈر ہے شاہ زنان دنیا و آخرت, تو اس کے دامن کو پکڑنا چاہیے, اس کے پیچھے چلنا چاہیے. اگر پیچھے ان کا چلنا چاہیے اس وقت آپ کے لیے دنیا و آخرت میں نجات ہے. بر محمد و آل محمد صلوات. اب میرا وقت خلاص ہوا, ابھی 8:30 ہے, تو 2 منٹ باقی ہے اذان کے لیے. یہ بھی ہم آپ کو بتلائیں گے کہ حضرت آیت اللہ عظمہ سیستانی پیغام بھیجتے ہیں مومنین کے لیے, وہ ہم کو امر ہے آیت اللہ کی طرف سے, جہاں بھی مومنین ہیں مومنات ہیں میرا سلام ان لوگ کے لیے پہنچاؤ. تو آپ لوگ کے لیے سلام بھیجا ہے, ایسی ہی طرح حضرت آیت اللہ آپ لوگ کے لیے دعا بھی کرتے ہیں. فرماتے ہیں کہ ہم ہر روز نماز فجر سے پہلے, نماز فجر کا بعد بھی دعا کرتے ہیں مومنین و مومنات کے لیے ہر جگہ. خدا ان لوگ کو انشاءاللہ حفاظت میں رکھے, خدا انشاءاللہ ان لوگ کو امن و امان میں رکھے, خدا انشاءاللہ ان لوگ کے بلا و بلی یاد دفع کرے. مگر اسی طرح بھی آپ لوگ کو بھی دعا کرنا چاہیے ہمارے علماء کے لیے,
ہمارے مراجع کے لیے، ہمارے مؤمنین کے لیے. آج کل ہمارے مؤمنین عراق میں بہت ابتلاء ہے، مشکلات ہے، وہاں داعش ہے، یہ دشمن اسلام ہے، دشمن آل محمد ہے، دشمن انسانیت ہے، بلکہ نہ بس دشمن انسانیت ہے. تو انسان اگر دیکھیے کتنے آدمی شہید ہو رہے ہیں، کتنے مر رہے ہیں، دیکھیے یمن میں کتنے آدمی شہید ہو رہے ہیں. ہاں یہ سب انسان اگر کمک پہنچا سکتا ہے ان لوگ کے لیے پہنچائے گا، اگر نہیں کم سے کم دعا سے نہ بھولنا. جیسے آپ اپنے لیے دعا کرتے ہیں کہ خدا آپ لوگ کو صحت دے دے، آپ کو دولت دے دے، آپ کو خیر دنیا دے دے، ایسی ہی طرح بھی سوچئے دوسروں کے لیے. چونکہ 40 حق ہے مؤمن مؤمن کے اوپر، ان حقوق میں ہیں جو آپ چاہتے ہیں اپنے لیے دوسرے کے لیے بھی چاہنا چاہیے. جیسے چاہتے ہیں آپ کا احترام ہوئے دوسرے کے لیے بھی احترام کرنا چاہیے. جیسے چاہتے ہیں کہ آپ مثلا آپ کے پاس خیر و برکت ہوئے، اولاد ہوئے، نسل ہوئے، دوسرے کے لیے بھی یہ سوچنا چاہیے. تو یہ ہم لوگ کے ذمہ داری ہے. تو حضرت آیت اللہ سیستانی یہ فرماتا کہ آپ لوگ بھی دعا کریے، دعا کر لیے ہمارے مؤمنین کو خدا حفاظت رکھے، ہمارے مراجع کو محفوظ رکھے، ہمارے حوزات کو محفوظ رکھے، ہمارے امام زمانہ کا تعجیل فرج جلدی جلد کرے کہ یہ جو مشکلات ہے دنیا میں برطرف ہوئے. و انشاءاللہ خدا آپ لوگ کو، ہم لوگ کو سلامت دین و دنیا میں رکھے. بر محمد و آل محمد صلوات.